Assalamu alaikum dear students. I hope that you all will be very fine. अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर आफियत से हूँ। तो बेटा आज के लेक्चर में we will complete our that portion of syllabus which was left incomplete due to sudden outbreak of coronavirus. तो बेटा हमारी पोइम्स रह गई थी। आपको पता है कि जो फर्स्ट ईयर के इंग्लिश में पोइम्स वाला पार्ट है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। उसमें से ना सिर्फ आपके आंसर क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन जो ऑब्जेक्टिव पोर्शन आपका होता है 20 मार्क्स का, उसमें 5 या 10 मार्क्स के जो सिनोनिम्स होते हैं जिन्हें आप कहते हैं कि सिमिलर मीनिंग ऑफ वर्ड्स, ठीक है, वो वाले भी वो वहीं से एग्जामिनर पिक करता है। तो आज हम जो स्टार्ट करेंगे अपने इस लेक्चर में वो हमारी फर्स्ट पोएम है, ठीक है। अब बेटा जब भी हम बात करते हैं पोएम की, ठीक है, अब आपने मैट्रिक में भी पढ़ी होंगी कुछ पोएम्स, उससे पहले मिडिल में भी पढ़ी होंगी आपने, ठीक है। तो ये एक वर्ड स्वीट्स है पोएम, ठीक है। आप इसे उर्दू में भी आप पढ़ते हैं, मुख्तलिफ जो पोएट्स होते हैं, जो हमारे शायर होते हैं, वो लिखते हैं, तो वो क्या होती हैं, नज़में, ठीक है। अब बेटा अब इसी तरह जो इंग्लिश लिटरेचर है, दिस इज़ आल्सो वेरी रिच लिटरेचर इन द वर्ल्ड लाइक अदर लिटरेचर्स ऑफ द वर्ल्ड। आपका उर्दू लिटरेचर है, आपका पंजाबी लिटरेचर है, सिमिलरली इंग्लिश लिटरेचर है। तो बेटा जो पोइट्री होती है ये लिटरेचर का दिल होती है, ठीक है। वी कैन से दैट पोइट्री इज़ द हार्ट ऑफ द लिटरेचर। तो अब जिस तरह बेटा उर्दू में बड़े नामवर शुरा गुजरे हैं, इसी तरह इंग्लिश में भी बहुत फेमस पोइट्स हैं। तो उन्हीं फेमस पोइट्स में से हमारे पास एक फेमस पोइट जो है W.H. डेविस, ठीक है। ये इसने पोएम लिखी, इसने बेटा पोएम जो लिखी उसका नाम था द रेन, ठीक है। अब आप सब सोचें कि पोएम का नाम क्या था, द रेन। तो जब आपने लफ्ज़ सुना द रेन तो फौरी तौर पे आपके इमेजिनेशंस में वो बारिश का बरसना, ठीक है, दैट हाउ इट इज़ रेनिंग, ठीक है, ड्रॉप्स ऑफ रेन, ठीक है, एंड व्हेन इट इज़ रेनिंग इट इज़ फॉलिंग अपॉन एवरीथिंग, इधर देयर इज़ ह्यूमन बीइंग और ट्रीज और प्लांट्स और प्लेन्स। मीन टू से बेटा के आसमान के नीचे जितनी भी चीज़ें होती हैं, ऑब्वियसली बारिश सब चीज़ों पे गिरती है। आप भी सुनते हैं। अब आप एक बात तो बेटा गौर करें कि जब बारिश हो रही है, ठीक है, तो बारिश का एक साउंड होता है, आवाज़ वो टिप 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 होती है ना बारिश की, आपने भी सुनी। आप उसके म्यूज़िक को और तरह से एंजॉय करेंगे। मेरे लिए वो म्यूज़िक जो है, वो जो साउंड ऑफ रेनिंग है, वो और तरह से होगा। सिमिलरली बेटा ये जो पोएट्स होते हैं ना, ये अल्लाह की बड़ी लवली क्रिएचर हैं, बड़ी प्यारी मखलूक होते हैं, ठीक है। ये पोएट बनते ही तब हैं कि जब चीज़ों को देखने का, उनको जज करने का, इनका एंगल कॉमन मैन जो है, जो ले मैन है, उससे डिफरेंट होता है। तो तब वो क्या बन जाता है, पोएट बन जाता है। अब बारिश का गिरना, बारिश का बरसना आपके लिए, मेरे लिए बड़ी आम सी बात। हम में से कुछ बारिश को पसंद करते हैं, कुछ नहीं करते। इसी तरह जो W.H. डेविस है बेटा, लाइक आप कह सकते हैं कि ही वॉज क्रेजी अबाउट द साउंड ऑफ रेन। अब उसके लिए बारिश ऐसे थी कि जैसे दुनिया में बारिश से ज़्यादा खूबसूरत कोई और म्यूज़िक, कोई और मौसीकी है ही नहीं। तो वो बारिश सुनता है ना, तो जब वो बारिश सुनता है तो अब वो बारिश का जो साउंड है उसको वो लिरिकल फॉर्म्स में हमारे सामने इतनी ब्यूटीफुल रिप्रेजेंटेशन देता है कि हम उसको दाद दिए बिना नहीं रह सकते। ये बेटा एक शॉर्ट सी पोएम है, जस्ट इसकी समरी आज हम डिस्कस करेंगे और कुछ डिफ़िकल्ट जो वर्ड्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। ओनली 2 स्टेंजाज हैं बेटा। स्टेंजा आप इन सिंपल लैंग्वेज यू कैन से दैट पार्ट ऑफ ए पोएम, कि जब कुछ लिरिक्स जो हैं वो मिलती हैं तो वो क्या बन जाती हैं, स्टेंजा बन जाती हैं। अमूमन जब आप लिटरेचर में एग्जैक्ट बात करते हैं स्टेंजा की, ठीक है, तो उसकी कोई उन्होंने बेटा कम्पैक्ट नहीं दी हुई। कभी 6 लाइन्स का एक स्टेंजा बन जाता है, कभी 8 का बन जाता है, कभी 4 का बन जाता है। इसी तरह अगर 14 लाइन्स हों और पहली 8 लाइन्स हों एक स्टेंजे की और सेकंड स्टेंजा में 6 लाइन्स हों, तो उसे हम इंग्लिश लैंग्वेज में क्या कहते हैं कि ये एक सोनेट है, ठीक है। अब सोनेट क्या है, ये भी पोइट्री की एक आप कह लें कि फर्दर फॉर्म है।
تو اب بیٹا جو آپ کے پاس جو پویم رین ہے اگر ہم اس کو ڈسکس کریں تو اس کے بیٹا ٹوٹل 2 اسٹینزاز ہیں اور ہر اسٹینزا جو ہے وہ 6 لائنز پر مشتمل ہے جسے آپ سیسٹیٹ کہیں گے نا کہ 6 لائنز ہیں۔ اب بیٹا اس کی ہم بات کریں تو WH ڈیوس جب ایڈریس کرتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے کہ آئی ہیئر لیوز ڈرنکنگ رین، ٹھیک ہے، تو میں کیا سن رہا ہوں؟ آئی ہیئر، میں سنتا ہوں، لیوز پتے، درختوں کے پتے ہیں، ڈرنکنگ رین کہ وہ بارش کو پی رہے ہیں۔ اب دیکھیں ہمیں بھی پتہ ہے کہ جو بارش ہے وہ درختوں کے پتوں پہ گرتی ہے، لیکن ہم نے کبھی اس طرح سے غور نہیں کیا ہوگا جیسے WH ڈیوس کرتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے آئی ہیئر ریچ لیوز آن دا ٹاپ، وہ اب جو ٹاپ پہ جو اونچے پتے ہیں درخت کے سب سے پہلے رین ان پہ گرے گی، پھر وہ کیا کریں گے؟ دے ول پور دا ڈراپس آف دا رین آن دا باٹم ونس اور یو کین سے آن دا لوور لیوز، ٹھیک ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ اب وہ جو اوپر والے جو لیوز ہیں ان سے ڈراپس آف واٹر نیچے گرے تو وہ اوپر ٹپ ہوئی، پھر نیچے ٹپ ہوئی، تو وہ کہتے ہیں کہ جو ساؤنڈ ہے نا وہ کہتا ہے کہ یہ ایک سویٹ ساؤنڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ یہ اس کے لیے یہ ساؤنڈ ایسے ہے کہ وہ اس کی سول تک کو مسحور کر رہا ہے، اس کو سیٹسفائی کر رہا ہے، اس کو پلیئر دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ اس میں یہاں پہ ایک آپ کو سینک بیوٹی یا کہہ لیں کہ ایک منظر کشی کی، کس چیز کی؟ بارش ہو رہی ہے۔ یہاں ایک سٹینزا ہمارا کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب بیٹا جو سیکنڈ سٹینزا ہے اس میں وہ کیا کرتا ہے؟ وہ سیکنڈ سین آپ کو بتاتا ہے کہ اب بارش ہو گئی ہے۔ اچھا جب بارش ہوتی ہے عموماً تو بیٹا اس کے بعد کیا ہوتی ہے؟ دھوپ نکلتی ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے، اور جب دھوپ نکلتی ہے وہ گرینری کے اوپر پڑتی ہے تو وہ سبز وہ لہلاتی وہ جو گرینری ہوتی ہے وہ ایک انتہائی خوبصورت پکچر پیش کرتی ہے۔ جب وہ خوبصورت پکچر پیش کرتی ہے تو انسان جب قدرت کو دیکھتا ہے، نیچر کو دیکھتا ہے تو وہ ہمیں خوشی ملتی ہے، ہماری جو آنکھیں ہیں ایون ان کو بھی وہ منظر بہت اچھا لگتا ہے۔ تو ابھی سیکنڈ سٹینزا کی طرف موو کرنے سے پہلے یہ دیکھنے سے پہلے کہ WH ڈیوس نے آفٹر رین کا جو ایک سین ہے اس کو کیسے ڈپکٹ کیا ہے، ہم بیٹا اگر لیٹ سپوز اسی کو آپ سے پوچھ لیتا ہے، یہاں سے لائنز آپ کو اٹھا کے دے دیتا ہے ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ کی کہ ان کو ایکسپلین کریں، بیٹا دیکھیں اب ہم سمپل ورڈز میں کیسے اس کو بتا سکتے ہیں کہ ان دیز لائنز poet is describing the scene of raining، ٹھیک ہے۔ ایک بات سادہ مطلب ہم نے مشکل بات کی نہیں، ہم نے بتایا کہ جو شاعر ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ بارش ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ آفٹر دیٹ he is enjoying the sound of rain، اس میں کوئی مشکل بات تو نہیں تھی۔ which sound which is the dropping of rain، you can say کہ one drop on the upper leaves and then those upper leaves are pouring the same water on the lower ones، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہماری منظر کشی ہوئی۔ پھر اب سیکنڈ سٹینزا میں وہ کیا کہتا ہے کہ اینڈ وین دا سن کمز آؤٹ، اب سن کب آتا ہے؟ عموماً جب بارش ہو چکی ہوتی ہے۔ تو اب وہ کہتے ہیں کہ اب سورج نکل آیا ہے، آفٹر دس رین شیل اسٹاپ، تو بیٹا وہی بات کہ سورج نکلنے کے بعد بارش رک جائے گی۔ اب وانڈرس لائٹ ول فل ایچ ڈارک راؤنڈ ڈراپ، ٹھیک ہے۔ دیکھیں بیٹا اب جو پانی ایک درخت کے نیچے ہے، ٹھیک ہے، کسی چیز کے نیچے بارش ہو رہی ہے، سورج نہیں ہے تو وہاں ہلکی سی تاریکی ہوگی نا۔ عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ روڈز کے اوپر بھی پانی کھڑا ہوتا ہے بارش کا، جب اس کے بعد سورج نکلتا ہے تو دور سے وہ پانی کتنا چمکتا ہے۔ تو یہ وہ کہہ رہا ہے کہ جب سورج نکلے گا تو وہ اپنی روشنی سے ہر بارش کے قطرے کو مزید چمکا دے گا، اور وہ کہتا ہے کہ آئی ہوپ دا سن شائنس برائٹ اٹ ول بی اے لولی سائٹ۔ What poet is expecting کہ now when sun will come out the sun will rise، تو اس کے بعد میں کیا امید کرتا ہوں؟ everything will shine۔ تو بیٹا یہ دیکھیں اگر ہم سمبولک میننگز میں تھوڑا سا اس پوئم کو ڈسکس کریں جو کہ آپ کے لیول پہ ضروری تو نہیں ہے، لیکن اگر آپ کر دیتے ہیں تو ایگزامینر اس میں آپ کو فل مارکس بھی دے دیتا ہے۔ بیٹا ہر تاریکی کے بعد اجالا، وہ ایک ایڈیومیٹک فریز ہمارے پاس ہے نا کہ دیر از آلویز سلور لائننگ ان دا کلاؤڈ، ٹھیک ہے، یا ہم کہتے ہیں کہ دیر از آلویز لائٹ آن دا ادر اینڈ آف دا ڈارک ٹنل۔ وہ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ بیٹا زوال کے بعد عروج، ٹھیک ہے، وہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں کیا فرمایا، ٹھیک ہے، کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ تو بیٹا یہ وہی بات ہے، تھوڑا سا سمبولکلی اگر پوئٹ جو ہے وہ اس کو ڈسکس کرے یا ہم
پوئٹ کے جو کہنے کے ہڈن میننگز ہیں وہ یہی تھے کہ بیٹا جب سورج نکلتا ہے تو یہ آپ کو نئی امید دلاتا ہے. روشنی کسے کہتے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, یہ سمبولیکلی ایک امید ہے نا. تو بیٹا وہ بھی یہی کہتا ہے کہ میں کیا امید کرتا ہوں کہ جب سورج آئے گا تو ہر طرح کی تاریکی جو ہے وہ چھٹ جائے گی. ٹھیک ہے, تو یہ بیٹا آج کی ہماری پوئم تھی. اس میں ایز سچ آپ کے پاس مشکل ورڈز ہیں نہیں, کچھ 5-7 ہیں. یہ آپ غور سے دیکھیے گا. جو ہماری کوئریز ہوئیں, جو کویسچنز ہوئے, وہ آپ فریلی واٹس ایپ گروپ میں پٹ اپ کر سکتے ہیں. میں آپ کو ان کا آنسر کروں گا. اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں بیٹا جو اپنے آپ کے ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے رہتی ہیں, آپ ان کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, آپ مجھے وہ بھی بتائیں. ہم کمنگ لیکچرز میں انشاءاللہ ان کو بھی انکلوڈ کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام.